أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنت اللہ علی آدائہم وقتلتہم وغاصب حقوقہم ومنکری فضائلہم اجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقط قال سبحانہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید و فرقان الحمید وَقَوْلُهُ الْحَقُّ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ صلوات بھیجے محمد و عزیزان محترم، قرآن پاک میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، ابراہیم کے رب نے چند کلمات کے ذریعے ابراہیم کو مبتلاء امتحان ابدیت کیا اور ابراہیم اس امتحان ابدیت میں پورے اترے اور کامیاب ہوئے، تو آیت آئی کہ ابراہیم ہم نے تم کو انسانوں کا امام بنا دیا۔ تو ابراہیم نے کہا قالا ومن ذریتی، پالنے والے میری ذریت کا کیا ہوگا؟ تو آواز مشیت آئی قالا لا ینال عہدی الظالمین، ہمارا عہدہ کبھی ظالموں کو نہیں ملے گا۔ عزیزان محترم، ابھی پیشخانی ہو رہی تھی، ماشاءاللہ مولانا شان آبدی صاحب پانی کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، تو اسی وقت ذہن میں ایک مضمون آیا، تھوڑی دیر آپ کے سامنے، کیونکہ وقت بہت ہو چکا ہے، بہت طولانی گفتگو نہیں کرنا ہے۔ یہ مجلس جناب افتخار حسین کاظمی صاحب کے عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے ہر سال ان کے فرزندان کی طرف سے منعقد ہوتی ہے۔ عزیزان محترم، جناب ابراہیم کی دو بیویاں تھیں، جناب سارا اور جناب ہاجرہ۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، تھوڑی دیر بس آپ کے سامنے۔ جناب سارا اور جناب ہاجرہ، اللہ نے دونوں کو بیٹے عطا کیے، جناب سارا سے بھی بیٹا ہوا، جناب ہاجرہ سے بھی بیٹا ہوا۔ جناب سارا سے جو بیٹا ہوا ان کا نام جناب اسحاق رکھا گیا، اور جناب ہاجرہ سے جو بیٹا ہوا ان کا نام جناب اسماعیل رکھا گیا۔ اسماعیل و اسحاق، سارا گود میں اسحاق کو لیے ہوئے ہیں، بی بی ہاجرہ گود میں اسماعیل کو لیے ہوئے ہیں۔ دونوں میں کچھ کشیدگی محسوس کی خالق نے، وہ دلوں کا حال جانتا ہے کہ ایک دوسرے سے لگتا ہے کہ خوش نہیں ہے۔ جناب ابراہیم کے پاس ایک فرشتہ آتا ہے، اور فرشتہ آ کے کہتا ہے کہ ابراہیم، اللہ کا حکم یہ ہے کہ تم اسی وقت یہاں سے ہجرت کرو اور اپنی زوجہ ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کے چلو۔ کہاں لے کے چلو یہ نہیں معلوم ہے، مگر چلو اللہ کا حکم ہے۔ جناب ابراہیم نے چھوٹا سا قافلہ مرتب کیا، ایک سواری تھی، ایک مشک پانی لی، پیچھے بی بی ہاجرہ بیٹھی، گود میں جناب اسماعیل کو لیا، لے کے یہ چھوٹا سا قافلہ شام سے نکلا
آگے آگے فرشتہ چل رہا ہے، اس کے پیچھے ابراہیم چل رہے ہیں، مگر معلوم نہیں کہ جانا کہاں ہے، معلوم نہیں کہ جانا کہاں ہے۔ وہ ابراہیم ہیں جنہیں فرشتہ لیے جا رہا ہے، یہ فخر ابراہیم علی ہیں۔ کہتے ہیں کہ اگر سارے پردے ہٹا دیے جائیں، چل رہا ہے فرشتہ آگے آگے، چھوٹا سا ایک لشکر تین لوگوں کی شکل میں، ایک سواری کے اوپر جناب ابراہیم، بی بی ہاجرہ، گود میں ایک چھوٹا سا بچہ۔ چلتے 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 پہاڑیوں کے راستوں سے گزرتے ہوئے یہ لشکر وہاں پہنچا، چھوٹا سا قافلہ، جو چاہے اس کو نام دے دیجئے، کہ جہاں آج مکہ شہر آباد ہے، جہاں آج مکہ شہر آباد ہے، یہ وہاں پہنچا۔ اور جیسے ہی وہاں پہنچا، ویسے ہی فرشتہ روکتا ہے بحکم خدا ابراہیم کو، ابراہیم اللہ کا حکم یہ ہے کہ تم اپنی زوجہ ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے اسماعیل کو اسی زمین پہ اتار دو، یہیں پر، اور تمہارے لیے حکم یہ ہے کہ تم گھوڑے کی رکابوں سے اپنے پیروں کو باہر نہ نکالنا۔ اترنا تو دور کی بات، رکابوں سے اپنے پیر نہ نکالنا اور واپس اپنی سواری کے جانور کو موڑ کے جہاں سے آئے ہو وہیں چلے جاؤ۔ جناب ابراہیم نے بی بی ہاجرہ کو اور جناب اسماعیل کو وہیں پہ اتارا، بی بی ہاجرہ گود میں بچے کو لے کے سواری سے اتری۔ جناب ابراہیم نے پانی کی وہ مشک گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے کھولی، بی بی ہاجرہ سے کہا اس مشک کو سنبھالو، اگر پیاس لگے تو پانی پی لینا، کیونکہ ان کا عنوان پانی تھا، وہ پانی کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے شان بھائی۔ اس پانی کی مشک کو دیا بی بی ہاجرہ کو، بی بی ہاجرہ نے پانی کی مشک لے کے سنبھال کے رکھ دی۔ ابراہیم گھوڑے کو موڑ رہے ہیں، بھائی توجہ چاہتا ہوں مزیدان محترم، گھوڑے کو موڑ کے واپس جا رہے ہیں جہاں سے آئے ہیں، بی بی ہاجرہ گود میں بچے کو لیے کھڑی ہیں۔ جب گھوڑا موڑ رہے تھے تو ہاجرہ کی نگاہ ابراہیم کی نگاہ سے ٹکرائی، گھوڑے پر بیٹھے ہوئے، نیچے بی بی کھڑی ہے گود میں بچے کو لیے ہوئے، گھوڑا ٹرن ہو رہا ہے، موڑ رہے گھوڑے کو۔ کہا بی بی ہاجرہ نے، میرے والی یہاں مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہا، کوئی ہے تو نہیں یہاں دور دور تک کے، میں دیکھ رہی ہوں ڈیزرٹ ہے، ریگستان ہے، پہاڑی ہے، دور دور تک کے کوئی انسان نام کی چیز نہیں ہے، مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ تو جناب ابراہیم نے آسمان کو دیکھا اور کہا کہ ہم تم کو اللہ کے حوالے کر کے جا رہے ہیں، ہم تم کو اللہ کے حوالے کر کے جا رہے ہیں۔ اور یہ کہہ کے انہوں نے گھوڑے کو موڑا، بی بی ہاجرہ جناب اسماعیل کو لے کے ایک پہاڑی کے کنارے سائے میں آ کے بیٹھ گئی، پہاڑی کے قریب لگ کے۔ جو لوگ سعودی عرب ہو آئے ہیں اور عرب کی زندگی سے واقف ہیں، وہ جانتے ہیں کہ وہاں سورج کی شعائیں سیدھی پڑتی ہیں، ہمارے یہاں سورج کی شعائیں ترچھی پڑتی ہیں، اس لیے گرمی کا احساس 11 بجے 12 بجے دن میں ہوتا ہے، وہاں صبح 8 بجے سے ریگستان تپنے لگتا ہے۔ ریگستان تپنے لگا، بیوی بچے کو لیے بیٹھی ہوئی ہیں، اسماعیل نے رونا شروع کیا۔ اللہ نے یہ صفت ماں کو عطا کی ہے کہ ماں جانتی ہے کہ بچہ رو رہا ہے،
تو بھوک سے رو رہا ہے کہ پیاس سے رو رہا ہے کہ درد سے رو رہا ہے یا کسی تکلیف سے رو رہا ہے؟ اللہ نے یہ صفت صرف ماں کو عطا کی ہے. ماں مظہر اوصاف پروردگار ہوتی ہے. تو سمجھ گئے کہ میرا بچہ پیاسا ہے اور اسماعیل پیاس کے مارے رو رہے ہیں. اسماعیل کو لٹایا مشق کے قریب آئیں. جب مشق کے قریب آئیں, مشق ذرا دور تھی, تو وہاں ایک کالے رنگ کا بچھو بیٹھا ہوا اس مشق پر ڈنگ مار رہا تھا. ڈنگ مار رہا تھا تو پانی بہہ رہا تھا. جب وہ ڈنگ مارتا تھا تو مشق میں چھید ہوتا تھا اور پانی بہتا تھا, اور پانی اپنی جو ہے کلر کو بھی چینج کر چکا تھا, زہریلا ہو چکا تھا. کون ماں اپنے بچے کو زہریلا پانی پلائے گی؟ بی بی حاجرہ نے دیکھا کہ یہ پانی اب بیکار ہو گیا ہے, اب یہ اسماعیل کو پلایا نہیں جا سکتا. اسماعیل کے قریب آئیں, اسماعیل رو رہے ہیں پیاس کے مارے. ادھر وہ پانی مشک سے بہہ رہا ہے اور اس کے اوپر بچھو بیٹھا ہوا ڈنک مار رہا ہے. بی بی حاجرہ نے یہ کیا کہ بی بی نے پانی کو تلاش کرنا شروع کیا. مکے میں دو پہاڑیاں ہیں جسے صفا و مروہ کہتے ہیں, کوہ صفا اور کوہ مروہ. بی بی حاجرہ پانی کی تلاش میں کبھی صفا سے مروہ کی طرف جاتی ہوئی تھی اور کبھی مروہ سے دوڑتی ہوئی صفا کی طرف آتی تھی. جب آپ ریگستان میں سفر کیجئے یا کھڑے ہوئیے تو ریت جو ہے دور پر پانی نظر آتا ہے جیسے دور پر پانی ہے. بی بی جب کوہ صفا پر کھڑی ہوتی تھی تو ان کو مروہ کی طرف پانی دکھائی دیتا تھا, تو مروہ سے بھاگ جاتی تھی, پھر مروہ سے صفا کی طرف آتی تھی. تو بی بی ادھر ادھر چکر لگا رہی تھی. اللہ کو حاجرہ کی یاد اتنی پسند آئی کہ ارکان حج میں شامل کر کے اس کو سعی کا نام دے دیا. اس کو سعی کا نام دے دیا. تو پتہ یہ چلا, یہ جو حاجی سعی کرتے ہیں صفا و مروہ کے بیچ دوڑتے, خالی چلو نہیں, جو لوگ حج کرائیں وہ میری گواہی دیں گے, شانے اچکاتے ہوئے صفا و مروہ کے بیچ دوڑو. تو یہ سعی نہیں ہے, یہ یاد تشنا لبی ہے جو منائی جاتی ہے. یہ یاد تشنا لبی ہے جو منائی جاتی ہے. جب پانی نہیں ملا تو بی بی حاجرہ بہت پریشان ہوئی, بہت پریشان ہوئی کہ اب تو پانی کہیں ہے نہیں, میرا اسماعیل مر چکا ہوگا, اب میرا اسماعیل زندہ نہیں ہوگا. کافی وقت ہو گیا, گرمی تیز ہے. بی بی آہستہ آہستہ سر جھکائے ہوئے اسماعیل کے قریب آئیں. اسماعیل بھی اب خاموش ہو چکے تھے. ماں سمجھی کہ میرا بیٹا مر چکا ہے. پیٹ کر کے اسماعیل کی طرف حاجرہ کھڑی ہو گئیں, پیٹ کر کے اسماعیل کی طرف کھڑی ہیں. ماں کیسے دیکھے اپنے بچے کو کہ ماں کی مامتا نے جوش مارا, اپنے کلیجے کو سنبھالا, گھومی, اور اب جو گھومی دیکھا اسماعیل لیٹے ہوئے ہیں اور زمین پر اپنی ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. اس ایڑیوں سے ایک پانی کا چشمہ جاری ہوا ہے. اس ایڑیوں سے ایک پانی کا چشمہ جاری ہوا ہے. بی بی نے پانی دیکھا تو بی بی حاجرہ کو بیک وقت دو خوشیاں ملی. ایک تو اسماعیل زندہ ہے, ماں کو یہ خوشی ملی کہ میرا بیٹا زندہ ہے. دوسری خوشی یہ ملی کہ پانی کا چشمہ جاری ہو گیا ہے. جلدی سے بیٹھ گئی, کھڑی تھی وہیں بیٹھ گئی اور جلدی سے پانی اٹھا کے اسماعیل کو پلانا شروع کیا. اسماعیل پانی پی رہے ہیں, پیاس بجھ رہی ہے.
جب جناب اسماعیل کی پیاس بجھ چکی، بی بی حاجرہ بھی بہت پیاسی تھیں، بی بی حاجرہ نے خود بھی پانی پینا شروع کیا. جب پانی پی چکی تو پانی بہہ رہا تھا مستقل، ریت میں جا کے سوکھ رہا تھا. تو بی بی نے جو وہاں ڈیزرٹ تھی، ریت تھی، اس کی چھوٹی سی دیوار پانی کے چاروں طرف اٹھا دی، جسے اردو زبان میں گارا کہتے ہیں. جیسے گھر میں آپ اپنا گھر بنواتے ہیں تو ایک چھوٹا سا گارا بنا دیا، اس کے اندر پانی رکھ دیا، چھوٹی چھوٹی دیواریں اٹھا دیں، تو پانی ان دیواروں تک آ کے ٹھہر گیا، ان دیواروں کو اوپر نہیں جا رہا ہے پانی، پانی ٹھہر گیا. اوپر کچھ جانور تھے جو پیاسے اڑ رہے تھے، پیاس کے مارے برا حال تھا ان جانوروں کا. سورج کی شعائیں جب پانی پہ پڑی تو پانی نے چمکنا شروع کیا. سورج کی شعائیں جب پانی پہ پڑی تو پانی نے چمکنا شروع کیا، تو وہ پیاسے جانوروں نے پانی پہ اترنا شروع کیا. پرندوں نے، پرندے پانی پر اترنے لگے. بی بی گود میں بچے کو لیے بیٹھی ہوئی اور پرندے اتر اتر کے پانی پی رہے ہیں، اتر اتر کے پانی پی رہے ہیں. ہمارے آپ کے گھر میں جانور آ کے پانی پیے تو اڑاتے ہیں، اس کو ہٹاتے ہیں. پہچانیے کس مشکل سے یہ پانی ملا ہے حاجرہ کو، مگر پیاسے جانوروں کو انہیں نے یہ نہیں کیا کہ پیاسے جانوروں کو ہکائیں اوڑائیں، خوش ہو رہی ہیں کہ پیاسے جانوروں کی بھی پیاس بجھ رہی ہے. گود میں بچے کو لیے بیٹھی ہے، جانور اتر اتر کے پانی پی رہا ہے. جب جانور پانی پی چکے تو وہ پیاسے جانور پانی کے گرد اڑنے لگے. اب وہ ادھر ادھر نہیں اڑ رہے ہیں، وہ پانی کے گرد اڑ رہے ہیں. نیچے پانی ہے، اوپر جانور اس کے چکر لگا رہے ہیں. دور ایک لشکر تھا جو پانی کی تلاش میں بھٹک رہا تھا، دور ایک لشکر تھا جو پانی کی تلاش میں ادھر ادھر بھٹک رہا تھا. اس کے سردار کی بھی زبان باہر نکلی ہوئی تھی، سپاہیوں کی بھی زبانیں باہر نکلی تھی، جانور بھی پیاسے تھے اور سپاہی مر رہے تھے پیاس کے مارے، اور جدھر جاتا تھا ادھر پانی نہیں ملتا تھا، بہت پریشان تھا، پانی مل نہیں رہا ہے. سردار چل رہا ہے گھوڑے کے اوپر، پوری فوج ہے، اطلاع آ رہی ہے فلاں سپاہی مر گیا، فلاں سپاہی مر گیا پیاس کے مارے، جانوروں کا برا حال، سپاہیوں کا برا حال. ایک سپاہی نے آسمان پر اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھا، اس نے آسمان پر اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھا، بڑا تجربہ کار سپاہی تھا، دیکھا پرندے ادھر ادھر نہیں بلکہ ایک ہی سرکل میں، ایک ہی دائرے میں چکر لگا رہے ہیں. گھوڑے کو بڑھاتا ہوا سردار کے قریب آتا ہے، کہتا ہے کہ ہمیں وہاں پانی دکھائی دیتا ہے، وہاں پانی ضرور ملے گا، چلو. کہتا ہے کہ پانی کا تعلق وہاں کیسے ہے، آسمان سے دور دور تک کے کہیں بادل نہیں ہے، ابر نہیں ہے، کیسے تم کہہ سکتے ہو؟ کہا وہ دیکھو جو پرندے اڑ رہے ہیں میں بہت دیر سے دیکھ رہا ہوں، یہ ایک ہی سرکل میں، ایک ہی دائرے میں چکر لگا رہے ہیں، چلو چل کے دیکھ لیں. اب سردار نے اور سپاہی نے اور پوری فوج نے چلنا شروع کیا، چل رہے ہیں، چل رہے ہیں، چلتے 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 وہ سردار وہاں پہنچا جہاں جانور اڑ رہے تھے، پرندے اڑ رہے تھے. دیکھا نیچے ایک بیوی بیٹھی ہوئی ہے، وہ گود میں ایک چھوٹے سے بچے کو لیے ہے اور اس کے قریب میں پانی بھرا ہوا ہے، اس کے قریب میں پانی بھرا ہوا ہے. اس نے اپنے پورے لشکر کو ہاتھ سے اشارہ کیا تاکہ کوئی آگے نہیں بڑھے گا، رک جاؤ. گھوڑے سے اترا، ہاتھوں کو جوڑا، بڑے ادب سے آتا ہے، بی بی کو سلام کرتا ہے،
کہتا ہے بی بی یہ پانی آپ کی ملکیت معلوم ہوتا ہے. کہتا ہے بی بی یہ پانی آپ کی ملکیت معلوم ہوتا ہے. ہم بہت پیاسے ہیں, ہم بہت پیاسے ہیں, کیا اجازت ہے اس میں سے تھوڑا سا پانی ہمیں مل جائے؟ تو بی بی نے کہا اجازت ہے پانی پی لو. دیکھیے سردار تھا, فوج تھی, اسلحہ تھا, طاقت تھی, چاہتا تو چھین کے بھی پی سکتا تھا, چاہتا تو چھین کے بھی پی سکتا تھا, مگر چھین کے نہیں پیا, ہاتھ جوڑ کے مانگ کے پیا. یہی تو ہمارا زمانے سے شکوا ہے, جو فاطمہ سے چھین کے لیا اگر مانگ کے لے لیتے. ابھی بھی ہم بہت پیاسے ہیں, کہا پی لو پانی. سردار بیٹھا, بیٹھ کے پانی پینے لگا, اور جب پانی پی چکا پھر کہا بی بی ہمارا لشکر بھی بہت پیاسا ہے, کیا اجازت ہے کہ ہم اپنے اس لشکر کو بھی پانی پلا دیں؟ تو بی بی نے کہا اجازت ہے پانی پلا دو. خود کھڑا ہوا, کیوں لگوایا؟ جیسے ابھی نوٹ بندی کے موقع پر بینکوں کے سامنے کیوں لگا تھا, قطار لگی تھی, ویسے ہی کیوں لگوا کے کھڑا ہو گیا سامنے, کیونکہ پانی کا پوائنٹ چھوٹا تھا, لشکر بڑا تھا, ایسا نہ ہو ایک دم سے لشکر پانی پر ٹوٹ جائے اور پانی ویسٹ ہو جائے. رکا, ایک ایک کر کے سپاہی آتے تھے, پانی پیتے تھے چلے جاتے تھے, پانی پیتے تھے چلے جاتے تھے. جب سارے سپاہی پانی پی چکے, اس نے دیکھا کہ پانی کا لیول کم نہیں ہو رہا ہے, لیول اتنے کا اتنا ہی ہے, پانی وہیں پر ٹکا ہوا ہے, پوائنٹ سم تھنگ بھی نیچے نہیں گیا, پانی وہیں پر ٹکا ہوا ہے. کہنا بی بی ہماری مشقیں بھی سوکھ گئی ہیں, اگر آپ اجازت دیجیے تو ہم اپنی مشقیں بھی بھر لیں. بی بی نے کہا اجازت ہے مشقیں بھر لو. ایک ایک مشق بھروا دی اس نے. جب ساری مشقیں بھر گئیں پھر بھی پانی کا لیول اتنا ہی ہے, پانی کا لیول نیچے نہیں گیا, پھر ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے بی بی ہمارے جانور بھی بہت پیاسے ہیں, کیا اجازت ہے ہم اپنے جانوروں کو بھی پانی پلا دیں؟ بی بی نے کہا اجازت ہے پلا دو. سارے جانوروں کو پانی پلوا دیا, اور بی بی گود میں بچے کو لیے بیٹھی ہوئی ہیں پانی کے کنارے. بی بی حاجرہ, پہلے جناب اسماعیل نے پانی پیا, پھر بی بی حاجرہ نے پانی پیا, پھر پیاسے پرندوں نے پانی پیا, پھر سردار نے پانی پیا, اس کے بعد اس کی فوج نے پانی پیا, پھر پیاسی مشقیں بھری گئیں, پھر پیاسے جانوروں نے پانی پیا. تو اگر اللہ اس بی بی کی نسل میں کسی کو ساقی کوثر بنا دے, اس بی بی کی نسل میں دیکھا اس نے کہ سارے جانور بھی پی چکے مگر پانی کا لیول ڈاؤن نہیں ہو رہا ہے. ہاتھوں کو جوڑتا ہے, کہتا ہے بی بی ہم تو بھٹک ہی رہے تھے پانی کی تلاش میں, اگر آپ کہیے تو ہم یہیں قیام کر رہے ہیں, اس لیے کہ جہاں پانی ہے وہیں حیات ہے, یہاں پانی ہے لہذا زندگی یہیں پہ ہے. تو بی بی نے کہا اجازت ہے یہاں قیام کرو. تو جس جگہ پر آج خانہ کعبہ بنا ہوا ہے اس زمین پر اس نے خیمہ نصب کیا جس میں جناب حاجرہ اور جناب اسماعیل نے قیام کیا. دور ہٹ کے اس نے اپنا خیمہ لگایا, اس سے دور ہٹ کے اس نے اپنی فوج کے خیمے لگائے. ابھی سورج ڈوبا نہیں ہے. بی بی حاجرہ نے ابراہیم سے کہا تھا ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ تو ابراہیم نے کہا اللہ کے حوالے.
تو پتا یہ چلا جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کی مدد ضرور کرتا ہے۔ عزیزان محترم، جنگ صفین میں مولا علی کے لشکر پر پانی بند کر دیا گیا۔ میں آ گیا اختتام کی منزل پہ۔ مولا علی کے لشکر پر پانی بند کر دیا گیا، لشکر والے آتے ہیں، الاتاش یا علی ہم پیاسے ہیں، کیا ہوا؟ کہ شام کے حاکم کا قبضہ ہے فرات پہ، پانی پہ ہمارا قبضہ نہیں ہے، دشمن کا قبضہ ہے۔ اچھا، امام حسن بیٹھے ہوئے مولا علی کے پاس، کہا جاؤ حسن جا کے فرات چھین دو۔ حسن ابن علی رہوات پر سوار ہوئے، چھوٹے سے لشکر کو مرتب کیا، فرات کے کنارے تلوار چلی، شام کے حاکم کے لشکر کے پیر اکھڑ گئے اور فرات پر مولا علی کے لشکر کا قبضہ ہو گیا۔ مالک اشتر وہاں موجود نہیں تھے، مالک کو پتا چلا کہ امام حسن فرات پر چلے گئے، گھوڑے کی ننگی پیٹ پر بیٹھے، گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے جب فرات کے کنارے آئے تو دیکھا کہ امام حسن علیہ السلام کی فتح ہو چکی تھی، معاویہ کے لشکر کی شکست ہو چکی تھی۔ ہاتھوں کو جوڑا، شہزادے آپ نے کیوں زحمت کی، آپ کیوں آئے؟ امام حسن علیہ السلام کو اپنے حلقے میں لیا اور سنبھال کے لے کے مولا علی تک آئے، اور اس کے بعد مالک نے دریا پر فرات پر اپنا قبضہ کر دیا۔ جس سچویشن پر مولا علی کا لشکر کھڑا تھا، اسی سچویشن پر شام کے حاکم کا لشکر کھڑا تھا۔ وہ بڑا ہوشیار تھا، جب اس کے لوگ آئے کہنے لگے کہ علی کے لشکر والوں نے ہم پر پانی بند کر دیا ہے، تو وہ مسکرانے لگا، کہا علی کو تم پہچانتے ہی نہیں، اس کا مطلب ہے علی کو تم پہچانتے ہی نہیں، جاؤ جا کے وہاں اللہ تعالیٰ چلاؤ۔ لشکر نے اللہ تعالیٰ چلایا، علی نے کہا کہ پانی پہ ہمارا قبضہ ہے، جاؤ پیو۔ کہا یا علی، ہم آپ کے لشکر کے نہیں بلکہ آپ کے دشمن کے لشکر کے سپاہی ہیں۔ کہا مالک، فرات سے پہرا ہٹا دو، پانی ہم بھی پیئیں گے، ہمارا مخالف بھی پیے گا، دونوں پانی پیئیں گے۔ مولا علی نے پہرا ہٹوا دیا۔ امام حسین علیہ السلام جا رہے ہیں کربلا کے لیے، وہی ہور جس نے لجام فرس پہاڑ ڈالا، سکلک امک ماتوریت، تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے، کیا کیا تو نے؟ اب کہتا ہے آلو غیر المن العرب یقول ہانی وہو المثل کا ھذا اللتی علیہ ترک مبا شکل کائنا۔ اے حسین، آپ کے علاوہ اگر کسی نے میری ماں کا نام اس طریقے سے لیا ہوتا تو میں بھی اس کی ماں کو یوں ہی یاد کرتا، مگر میری زبان جل جائے، میں آپ کی ماں فاطمہ کے لیے کچھ سوچوں بھی۔ جب پیاسا لشکر ملا تو لڑائی کے اصول یہ کہتے ہیں کہ اگر لشکر پیاسا ہے، تلواریں کھینچ کے لشکر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو۔ عرب کے ریگستان میں عباس و علی اکبر کو اجازت دے دیتے، پیاسے لشکر کے ٹکڑے اڑا دیتے، جدھر چاہتے حسین نکل جاتے۔ نہیں، اب ان سے بات نہیں کی جائے گی، پہلے ان کو پانی پلاؤ۔ عباس، پہلے ان کو پانی پلاؤ۔ مشک کے تسنے کھولے گئے، دہانے کھولے گئے، پیاسے لشکر کو پانی پلانا شروع کیا گیا۔ لشکر پانی پی رہا ہے، سیراب ہو رہا ہے۔ ایک شخص تھا، تاریخ نے اس کا نام لکھا ہے مہاجر ابن اوس،
وہ بہت پیاسا تھا، زبان باہر نکلی ہوئی تھی، ایک مشک پانی اس کو دیا گیا۔ سوچیے ریگستان میں جہاں امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بیویاں ہیں، دور تک معلوم نہیں کہاں پانی ملے گا کہاں پانی نہیں ملے گا، پوری مشق دے دی گئی مہاجر ابن اوس کو۔ پانی کو دیکھ کے ایک دم سے گھبرا گیا، کہاں ایک بوند پانی نہیں، کہاں پوری مشق مل گئی۔ اس نے بوکھلا کے جیسی مشق کا تسنا کھولا، پورا پانی بہ گیا نیچے، پورا پانی بہا دیا مشق کا۔ امام عالی مقام نے کہا دوسری مشق دی جائے اس کو، دوسری مشق پانی کی دی گئی۔ جیسے ہی دوسری مشق پانی کی دی گئی، پھر اس نے تسنا کھولا، اتنا بوکھلایا ہوا تھا کہ دوسری مشق پانی کی بھی بہ گئی۔ اب ایک قطرہ پانی نہیں ہے، پیاسا ہے۔ حسین ابن علی خود کرسی سے کھڑے ہو گئے، ریگستان میں جس کی دو مشق پانی ایک دشمن کا سپاہی ویسٹ کر دے، دو مشق پانی ایک دشمن کا سپاہی ویسٹ کر دے، تو سوچئے کہ وہاں کیا کیفیت ہونا چاہیے۔ مگر حسین ابن علی خود کرسی سے کھڑے ہوئے، اور کھڑے ہو کے امام علی مقام نے کہا لاؤ مشق ہمیں دو، عباس مشق ہمیں دو۔ مشق اپنے ہاتھوں میں لی اور اس کو بہت پیار سے پانی پلانا شروع کیا۔ جب پانی پی چکا، دم میں دم آیا، تو اپنے لشکر والوں سے پوچھتا ہے کہ یہ بزرگ کون ہے جو اتنی شفقت سے پیش آ رہے تھے، یہاں کون اس ریگستان میں، مجھے جانتے بھی نہیں ہیں اور اس شفقت سے پیش آ رہے ہیں۔ کہا کہ یہی تو حسین ابن علی، ہم انہیں کو تو قتل کرنے کے واسطے جا رہے ہیں۔ اللہ اللہ، جہاں دشمن کے لشکر کو پانی پلایا جاتا ہو، وہ حسین 6 مہینے کے بچے کو لیے کھڑے۔ اے فوج جفاکار، یہ بچہ بہت پیاسا ہے۔ دیکھیے بچے کا تو کوئی مذہب نہیں ہوتا، بچے کا تعلق صرف اور صرف انسانیت سے ہوتا ہے۔ اگر آپ لانگ روٹ پہ جا رہے ہو، راستے میں گاڑی خراب ہو جائے، پانی نہ ہو، ہاتھ دے کے دوسری گاڑی کو روکیے کہ یہ بھائی ہمارا بچہ بہت پیاسا ہے، کیا تمہارے پاس اتنا پانی ہوگا کہ ہمارے بچے کو پلا سکو؟ تو وہ یہ نہیں پوچھے گا تمہارا مذہب کیا ہے، تمہاری زبان کیا ہے، تم کہاں کے رہنے والے ہو۔ کہے گا پہلے پیاسے بچے کو پانی پلا دو، اس کے بعد بات کرنا۔ بچے کا تعلق صرف اور صرف انسانیت سے ہوتا ہے۔ اللہ اللہ، یہ درندوں سے بھی بدتر تھے کہ حسین علی اصغر کو لیے کھڑے تھے، کہہ رہے تھے فوج جفاکار میرا بچہ 3 دن کا پیاسا ہے، اس کو تھوڑا سا پانی پلا دو۔ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ اس کے بدلے حسین پی لے گا، تو لو میں اس کو جلتی ہوئی زمین پر لٹائے دیتا ہوں۔ سوچئے حسین اس لشکر پر بھروسہ کر رہے ہیں جس نے عباس کے بازو کاٹ دیے، جس نے علی اکبر کے سینے پر برچی مار دی، جس نے قاسم کا ٹکڑے ٹکڑے لاشا کر دیا۔ اس کے بعد یہ حسین اللہ اکبر زمانے کو بتا رہے ہیں، کہا کہ میں اپنے بچے کو تمہارے حوالے کرتا ہوں، تم خود لے جاؤ اور اس بچے کو تھوڑا سا پانی پلا دو۔
اس کو تھوڑا سا پانی پلا دو. اللہ اللہ, جب کوئی پانی پلانے نہ پڑا, خدا لعنت کرے ساتھ کے بیٹے نے آواز دی اے نہ حرملا حسین کے کلام کو قطع کر دے. حرملا آتا ہے تین بھال کا تیر چلے کمان میں جوڑتا ہے. اللہ اللہ. عزیزوں, میں نے پڑھ دیا, اصلی سال ثواب دو آنسو ہیں. دو آنسو بہ جائیں یہ بہترین ہی سال ثواب ہے. تین بھال کا تیر, عرب کے اسلحوں کی تاریخ پڑھیے کبھی آپ اگر وقت ہو تو, عرب کے اسلحوں کی تاریخ پڑھیے. اسلحوں کی تاریخ یہ کہ عرب میں ایک اسلحہ ہوتا ہے جسے تین بھال کا تیر کہتے ہیں. ڈیزرٹ کا, ریگستان کا جو سب سے بڑا جانور ہے اونٹ, تین بھال کا تیر اس کی گردن پر مارا جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں نہر, اس کو کہتے ہیں نہر. جب تین بھال کا تیر گردن سے اس طرف سے اس طرف نکل جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں نہر. اور جب اونٹ تیر کھا کے گرتا ہے تو پھر اسے ذبح کیا جاتا ہے. اللہ اللہ, جو اسلحہ عرب کے سب سے بڑے جانور کے لیے استعمال ہوتا تھا, ہائے رباب کا چھ مہینے کا بچہ, حرملا نے تین بھال کا تیر چلائے کمان میں جوڑا, علی اصغر کے گلے کا نشانہ لگایا, تیر نے فضاؤں میں کروٹیں بدلی, علی اصغر کے گلے پر لگا, بچہ مسکرایا اور مر گیا. بس عزیزوں, مجلس تمام ہو گئی ایک جملے پہ, جتنا رونا ہو رو لیجئے. بی بی رباب نے جب علی اصغر کو دیکھا ایک جملہ کہا, کہا میرے لال, جب گلے کا زخم دیکھا ماں نے تو کہا میرے لال کیا تیرے ایسے بچے بھی نہر کیے جاتے. حسین پشت خیمہ پر آئے, علی اصغر کی قبر کھود رہے تھے, بچے کی میت رکھی تھی, کسی نے آ کے آپ کے امام کو سوال کیا, سلام کیا, السلام علیک یا ابا عبداللہ, کہا بھائی تم کون ہو جو مجھ کو سلام کر رہے ہو؟ جب سے میں کربلا آیا ہوں حسین کو کسی نے سلام کے لائق بھی نہیں سمجھا. یہ آپ کے امام کے دل میں ایک کسک تھی کہ کربلا میں حسین کو سلام. کربلا میں آپ کے امام کو سلام نہیں کیا گیا. اللہ اللہ, اس میں جو کچھ لکھا تھا خط میں وہ تو لکھا تھا کہ بابا علی اصغر کو پیار کر دیجئے گا, بقول میر انیس کہ گواہ رہیو کہ فاقوں سے جھومتا ہے حسین, پھر ان کے بھائی کی آنکھوں کو چومتا ہے حسین. حسین نے کیا کہا قاصد صغرا سے, بس سن لیجئے, مجلس تمام ہو گئی, کہا بھائی جب سے میں کربلا آیا ہوں کسی نے حسین کو سلام کے لائق بھی نہیں سمجھا. مشیت نے کہا میرے حسین کل کربلا میں کسی نے تمہیں سلام کے لائق نہیں سمجھا, اب اللہ کا یہ انعام ہے صبح قیامت تک کے جتنا حسین کو سلام ہو رہا ہے اتنا دنیا میں کسی کو سلام نہیں ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ کا ایک ہزارواں حصہ بھی خالی نہیں کہ حسین کو سلام نہ ہو رہا ہو. 124,000 نبوتیں ادب سے کھڑی ہوئی اس حسین کو سلام کر رہی ہے جو بچے کی میت کو لیے کھڑا تھا. اے رباب بڑی کوشش کی,
تیرے بچے کو پانی نہ ملا، پانی کے بدلے تین بھال کا۔ اللہ اللہ نت اللہ علیہ وسلم۔